بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے ذرا اس گاؤں کا حال پوچھو جو دریا کے کنارے واقع تھا جب یہ لوگ ان کے بزرگ شنبے کے دن زیادتی کرنے لگے کہ جب ان کا شنبے والا عبادت کا دن ہوتا تو مچھلیاں سمٹ کے ان کے سامنے پانی پر ابھر کے آ جاتی اور جب ان کا شنبے والا عبادت کا دن نہ ہوتا تو مچھلیاں ان کے پاس ہی نہ بھٹکتی اور چونکہ یہ لوگ بدچلن تھے اس وجہ سے ہم بھی ان کی یوں ہی آزمائش کیا کرتے تھے. اور جب ان میں سے ایک جماعت نے ان لوگوں میں سے جو شنبے کے دن شکار کو منع کرتے تھے کہا کہ جنہیں خدا ہلاک کرنا یا سخت عذاب میں مبتلا کرنا چاہتا ہے انہیں بے فائدہ کیوں نصیحت کرتے ہو تو وہ کہنے لگے کہ فقط تمہارے پروردگار کی بارگاہ میں اپنے کو الزام سے بچانے کے لیے اور اس لیے کہ شاید یہ لوگ پرہیزگاری اختیار کریں. پھر جب وہ لوگ جس چیز کی انہیں نصیحت کی گئی تھی اسے بھول گئے تو ہم نے ان کو تو نجات دے دی جو برے کام سے لوگوں کو روکتے تھے اور جو لوگ ظالم تھے ان کو ان کی بدچلنی کی وجہ سے بڑے عذاب میں گرفتار کیا. پھر جس بات کی انہیں ممانعت کی گئی تھی جب ان لوگوں نے اس میں سرکشی کی تو ہم نے حکم دیا کہ تم ذلیل اور راندے ہوئے بندر بن جاؤ اور وہ بن گئے. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ وقت یاد دلاؤ
جب تمہارے پروردگار نے ہانک پکار کے بنی اسرائیل سے کہہ دیا تھا وہ قیامت تک ان پر ایسے حاکم کو مسلط رکھے گا جو انہیں بری بری تکلیفیں دیتا ہے، کیونکہ اس میں تو شک ہی نہیں کہ تمہارا پروردگار بہت جلد عذاب کرنے والا ہے، اور اس میں شک بھی نہیں کہ وہ بڑا بخشنے والا مہربان بھی ہے۔ اور ہم نے ان کو روئے زمین میں گروہ گروہ تتر بتر کر دیا، ان میں سے کچھ لوگ تو نیک ہیں اور کچھ لوگ اور طرح کے بدکار ہیں، اور ہم نے انہیں سکھ اور دکھ دونوں طرح سے آزمایا تاکہ وہ شرارت سے باز آئیں۔ پھر ان کے بعد کچھ ناخلف جانشین ہوئے جو کتاب خدا توریت کے تو وارث بنے، مگر لوگوں کے کہنے سے احکام خدا کو بدل کر اس کے عوض اس ناپاک کمینی دنیا کے سامان لے لیتے ہیں، اور لطف تو یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ ہم تو عنقریب بخش دیے جائیں گے، اور جو لوگ ان پر تان کرتے ہیں اگر ان کے پاس بھی ویسا ہی دوسرا سامان آ جائے تو اسے بھی نہ چھوڑیں اور لے ہی لیں۔ کیا ان سے کتاب خدا توریت کا عہد و پیمان نہیں لیا گیا کہ خدا پر سچ کے سوا جھوٹ کبھی نہیں کہیں گے، اور جو کچھ اس کتاب میں ہے اسے انہوں نے اچھی طرح پڑھ لیا ہے، اور آخرت کا گھر تو انہی لوگوں کے واسطے خاص ہے جو پرہیزگار ہیں، تو کیا تم اتنا بھی نہیں سمجھتے؟ اور جو لوگ کتاب خدا کو مضبوطی سے پکڑے ہیں اور پابندی سے نماز ادا کرتے ہیں انہیں اس کا ثواب ضرور ملے گا، کیونکہ ہم ہرگز نیکوکاروں کا ثواب برباد نہیں کرتے۔ تو اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہود کو یاد دلاؤ جب ہم نے ان کے سروں پر پہاڑ کو اس طرح لٹکا دیا کہ گویا صاحبان تھا، اور وہ لوگ سمجھ چکے تھے کہ ان پر اب گرا اب گرا، اور ہم نے ان کو حکم دیا کہ جو کچھ ہم نے تمہیں عطا کیا ہے اسے مضبوطی سے پکڑ لو، اور جو کچھ اس میں لکھا ہے یاد رکھو تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ وقت بھی یاد دلاؤ جب تمہارے پروردگار نے آدم کی اولاد سے یعنی پشتوں سے باہر نکال کر ان کی اولاد سے خود ان کے مقابلے میں اقرار کرا لیا، پوچھا کہ کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ تو سب کے سب بولے ہاں ہم اس کے گواہ ہیں، یہ ہم نے اس لیے کہا کہ ایسا نہ ہو کہیں تم قیامت کے دن بول اٹھو کہ ہم تو اس سے بالکل بے خبر تھے، یا یہ کہہ بیٹھو کہ ہم کیا کریں، ہمارے تو باپ داداؤں ہی نے پہلے شرک کیا تھا اور ہم تو ان کی اولاد تھے کہ ان کے بعد دنیا میں آئے، تو کیا ہمیں ان لوگوں کے جرم کی سزا میں ہلاک کرے گا جو پہلے ہی باطل کر چکے؟ اور ہم یوں اپنی آیتوں کو تفصیل وار بیان کرتے ہیں اور تاکہ وہ لوگ اپنی غلطی سے باز آئیں۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم ان لوگوں کو اس شخص کا حال پڑھ کر سنا دو جسے ہم نے اپنی آیتیں عطا کی تھیں، پھر وہ ان سے نکل بھاگا تو شیطان نے اس کا پیچھا پکڑا اور آخر کار وہ گمراہ ہو گیا، اور اگر ہم چاہتے تو ہم اسے انہی آیتوں کی بدولت بلند مرتبہ کر دیتے، مگر وہ تو خود ہی پستی کی طرف جھک پڑا اور اپنی نفسانی خواہش کا تابع دار بن بیٹھا۔ تو اس کی مثال اس کتے کی مثال ہے کہ اگر اس کو دھتکار دو تو بھی زبان نکالے رہے، اور اس کو چھوڑ دو تو بھی زبان نکالے رہے۔ یہ مثال ان لوگوں کی ہے جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا۔ تو اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ قصے ان لوگوں سے بیان کر دو تاکہ یہ لوگ خود بھی غور کریں۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔